अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जनाब आज भी धमाकेदार खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। तो जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से और आपके साथ मैं शेयर करती चलूँ कि इस वक्त ट्विटर के ऊपर एक टॉप ट्रेंड बना हुआ है और उसमें बहुत सारी शख्सियात जो हैं उन्होंने ये क्लेम किया है और उन्होंने बार बार ये कहा है कि एंकर पर्सन मंसूर अली ख़ान के जो वो एक्स प्रोड्यूसर हैं उन्होंने उनके ऊपर बहुत ही संगीन किस्म के इल्ज़ामात आयद किए हैं और ये भी कहा है कि उन्होंने मरियम नवाज़ को ब्लैकमेल करके उनसे पैसे लिए हैं मुबैना तौर पे, ऐसा कहना है उनके प्रोड्यूसर का। तो बहुत सारे लोगों ने डिमांड की हुई थी कि हमें इसकी तफसीलात चाहिए और इसके ऊपर वीडियो में बात होनी चाहिए। तो मैंने कोशिश की है रब्ता करने की और जैसे ही मेरा रब्ता हो जाएगा तो मैं बाकायदा तौर पर आपको तमाम इन्फॉर्मेशन दूँगी, मगर उससे पहले जो इन्फॉर्मेशन अभी तक मेरे हाथ लगी है वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इनके जो प्रोड्यूसर हैं जी उनका नाम है मजहर जलाली। अच्छा, अब उन्होंने क्या कहा है वो तो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन ज़रा पहले ये देखिएगा कि आर शहजाद हैं जी, इन्होंने ट्वीट किया और ट्वीट में इन्होंने कहा कि एंकर पर्सन मंसूर अली ख़ान के साबिक प्रोड्यूसर ने उनके ऊपर शदीद तरीन इल्ज़ामात लगाए हैं। उनमें से एक इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने इंतहाई महंगी लग्जरी गाड़ी मरियम नवाज़ से ली और ये कि मरियम नवाज़ के इंटरव्यू को मुतनाज़ा हिस्सा उन्होंने बेचा और मोहित पीरजादा और दीगर यूथिया एंकर्स इसको फैला रहे हैं। मंसूर जो है वो 90% यूथिया प्रोफेशनली डिसऑनेस्ट आदमी है, इसका इलाज होना चाहिए। अब ये क्या मामला है मैं आपके सामने रख देती हूँ, लेकिन पहले ज़रा ये सुनते जाइएगा कि असल कहानी है क्या। अब ये असल कहानी कुछ इस तरह से है कि आपको याद होगा कि मंसूर अली ख़ान जो हैं 2 साल पहले तक इनको कोई यूट्यूब पे नहीं देखता था। अचानक से इनके दिमाग में कोई इस तरह की चीज़ आई कि क्यों ना वायरल हुआ जाए और इन्होंने मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं उनका इंटरव्यू करने की ठान ली। अब ये मरियम नवाज़ का इंटरव्यू करने के लिए गए और हुआ क्या कि इन्होंने मरियम नवाज़ से एक सवाल पूछा। सवाल ये था कि आपके पास जो लग्जरी गाड़ियाँ हैं उसमें से एक गाड़ी जो है उसका क्या हिसाब किताब है। मरियम नवाज़ को उस चीज़ के बारे में पता नहीं था। उन्होंने इस मोहतरम को कहा कि आप इंटरव्यू को ज़रा 1 मिनट रोकिएगा और मुझे ज़रा इसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने दें। तो मरियम नवाज़ को इन्होंने कहा कि ठीक है जी, आप अपनी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कीजिए, मैं तब तक कैमरा बंद कर देता हूँ। मरियम नवाज़ ने बार बार मंसूर अली ख़ान से रिक्वेस्ट की कि आप इसको अभी मत चलाइएगा, क्योंकि ये एक हक होता है, एक राइट होता है कि जब कोई सवाल आपसे करता है तो आप उसको जवाब देने का हक दें। और उसके बाद अगर वो कहता है कि भाई मेरी निजी ज़िंदगी से या मेरी पर्सनल लाइफ से ये वाली इंफॉर्मेशन आपने अपने इंटरव्यू में नहीं लगानी, तो वो एंकर पर्सन बाउंड होता है, ये इखलाकियात होती हैं। लेकिन होता क्या है कि मंसूर अली ख़ान मरियम नवाज़ से ये बोलते हैं हाँ हाँ ठीक है, हम लोगों ने कैमराज ऑफ किए हुए हैं, और फिर उसके बाद क्या होता है कि मरियम नवाज़ की खुफिया रिकॉर्डिंग कर ली जाती है। अब होता क्या है कि ये जो मंसूर अली ख़ान है ये जब अपना इंटरव्यू लगाते हैं तो इंटरव्यू को इतनी पजीराई नहीं मिलती जितनी पजीराई मिलती है उन क्लिप्स को जो कि इन्होंने खुफिया तौर पर रिकॉर्ड किए होते हैं। आपको याद होगा कि उन दिनों में उस चैनल ने मंसूर ख़ान की छुट्टी भी कर दी थी और उसके बाद ये मुबैना तौर पर एक दूसरे चैनल पर चले गए थे। और अब उनके जो साबिक प्रोड्यूसर हैं जो पहले वाले चैनल पर उनके साथ होते थे, उन्होंने मंसूर ख़ान के ऊपर ये इल्ज़ामात लगाए हैं कि इन्होंने जानबूझकर वो रिकॉर्डिंग करवाई थी और बाद में मरियम नवाज़ को उन मुतनाज़े हिस्सों के ऊपर जो इन्होंने रिकॉर्ड किए थे ब्लैकमेल करके गाड़ी ली थी बतौर रिश्वत। अब ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये कौन कह रहा है, ये उनका प्रोड्यूसर कह रहा है। क्या कह रहा है सुन लीजिए उनकी अपनी ज़बानी। मरियम के हार्ट्स आते थे मंसूर अली खान को। हार्ट वाली बात की है, मतलब ये तो बहुत ही, वो कहते हैं कि इंटरनल इनसाइडर या इनसाइड इंफॉर्मेशन है कि मंसूर अली खान साहब को मरियम नवाज से ये कोई मेरे नजदीक ये कोई बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन नहीं है, सारी दुनिया जानती है। मंसूर अली खान जैसे इस मुआशरे में बेशुमार है, आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है काम करने के लिए, लेकिन भाई मैं कंप्रोमाइज 1% नहीं करूंगा अगर मेरे मुल्क का मसला होगा। आजकल ना पीटीआई वाले कहते हैं ये लिफाफा जर्नलिस्ट है। भाईजान आप है ना, आप देखें मेरी बात सुने, आप समझे ही नहीं है बातों को। ये जो लोग है ना इनको सिर्फ ये लिफाफा नाम पता है, ठीक है, ये होता क्या भाई बेनिफिट्स होते हैं। तो यार खुदा के बंदे, आपके पास जो लक्सस है और वो जो काली इतनी बड़ी गाड़ी आप लेके घूमते हैं, आप क्यों नहीं दिखाते? मंसूर अली खान साहब के पास जनाब आप उनकी गाड़ियों की लिस्ट निकालेंगे, उनके पास कितनी गाड़ियां, आप क्यों डरते हैं? आप बता दें कितनी, क्यों डरते हैं अपनी गाड़ियां दिखाने से? सहाफियों को है ना जरा थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन जो है, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बनना चाहिए। जरा चेक करें कि भी कितना माल किसके पास है, इनके पास कितना माल। सर मैं इस टाइम पे ये इस पोजीशन में नहीं हूं कि आपको ना मैं ये दस्तावेजात दूं। मैं सिर्फ आपको बता सकता हूं कि मतलब 1 to 5 नहीं है, 1 to 5 अकेला नहीं है। जी तो आपने सुन लिया। अब इससे क्या जाहिर होता है? इससे जाहिर होता है कि जो मंसूर अली ख़ान है वो बेसिकली थोड़ा सा
کرتے ہیں کہ ایک دن وہ یوتھیا بن جاتے ہیں اور یوتھیا کانٹینٹ شیئر کرتے ہیں، تو اہل یوتھ جو ہیں وہ ان کو اپنا لیڈر مان لیتے ہیں اور کہتے ہیں واہ واہ ہم تو ان کو سنا کریں گے. اگلے دن وہ نون لیگ کے قصیدے پڑھنے لگتے ہیں اور اس سے اگلے دن وہ پیپلز پارٹی کے قصیدے پڑھنے لگتے ہیں. اور جب کوئی ان کی صحافت کے اوپر سوال اٹھاتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب اس میں میرا قصور نہیں ہے، میں تو بڑا نیوٹرل اور اچھا صحافی ہوں کیونکہ میں ایک ہی پارٹی کو سپورٹ نہیں کرتا. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کا جو منافقانہ رویہ ہے، اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جب وہ اپنے گیسٹ بلاتے ہیں پوڈ کاسٹ میں تو ان کا زیادہ تر کا جو تعلق ہوتا ہے وہ نون لیگ کا ہوتا ہے. پچھلے دنوں مریم اورنگزیب صاحبہ ان کی پوڈ کاسٹ میں آئی ہوئی تھیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ایسا شخص جو صحافتی بددیانتی کا مرتکب قرار پایا ہو، جو آپ لوگوں کے آڈیوز لیک کرتا ہو، جو اگر ان کے پروڈیوسر کی بات مان لی جائے اور آپ لوگوں کو بلیک میل کر کے آپ سے گاڑیاں لیتا ہو، آپ اتنی آسانی سے اس کی پوڈ کاسٹ میں آ جاتے ہو. اور جو بندہ آپ کو سچ میں جینون سپورٹ کرتا ہو اسے آپ لوگ منہ نہیں لگاتے ہو. تو پھر میں کیا کہوں کہ پھر جو کچھ نون لیگ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ صحیح ہو رہا ہے کیا؟ یہ میرا آپ سے ایک سوال ہے. بہرحال اس کو اب پوسٹ کیا ہے جناب اپنے اس کے اوپر ٹویٹر کے اوپر کس نے؟ موعید پیرزادہ نے. اب موعید پیرزادہ کو موقع ملا ہے تو انہوں نے تو کوشش کرنی ہے. انہوں نے لکھا کہ ویری ویری انٹرسٹنگ فرام مریم فار منصور علی خان، سو بات چہیتا ہونے سے بہت آگے کی ہے. تو اگر گاڑی واقعی ملی ہے اور موعید پیرزادہ اور منصور خان کے جو ایکس پروڈیوسر ہیں ان کے الزامات سچے ہیں تو منصور علی خان کو اس کے بارے میں جواب دینا چاہیے، سچے ہیں یا جھوٹے ہیں جو بھی ہیں. بہرحال میں نے تو صرف آپ کے سامنے انفارمیشن رکھی ہے. ابھی کل کی بات ہے کہ خواجہ آصف نے کہا کہ رچرڈ گرینل کا عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرنا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ عمران خان ایک اسرائیلی پروڈکٹ ہیں اور ہمارے جو میزائلز کے اوپر اور جو ہمارے بیلسٹک میزائلز کے اوپر پابندی لگوائی ہے یا پابندی لگوانے کی بات ہو رہی ہے، یہ سب کچھ عمران خان کا کیا دھرا ہے. اب ظاہری بات ہے کہ جو اہل یوتھ ہیں جو عمران خان کے سپورٹر ہیں وہ تو یہی کہیں گے کہ یہ جھوٹا الزام ہے عمران خان کے اوپر اور یہ بات غلط ہے. اب میں آپ کے سامنے کچھ چیزوں کا ثبوت رکھنے جا رہی ہوں. یہ آپ کے سامنے پی ٹی آئی USA آفیشیل اکاؤنٹ ہے. یہ جس نقطے کی طرف ہم آپ کو دکھا رہے تھے آج ثبوت بھی آپ کے سامنے آ گیا ہے. پاکستانی شہریوں نے مقتدر حلقوں اور ریاستی ستونوں کو مسلسل نشاندہی کروائی تھی اور وہی کچھ آہستہ آہستہ آپ کے سامنے آ رہا ہے. تحریک انصاف امریکہ کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے جناب، یہ آپ کے سامنے ہے، ویریفائیڈ اکاؤنٹ ہے. رچرڈ گرینل کے بہانے پاکستان کے لانگ رینج میزائل کے اوپر پابندی لگانے والے تھم نیلز کو جان بوجھ کر یہ لوگ اپنے ٹویٹر ہینڈل سے پوسٹ کر رہے ہیں. اور رچرڈ گرینل ایک ایسے پروگرام میں مہمان بن کر آیا ہوا ہے جو پاکستان کے لانگ رینج میزائل پر لگنے والی پابندیوں کے حق میں پروگرامز کر رہا ہے، جس میں کچھ منٹ عمران خان کی بات کے بعد پاکستان کے ایٹمی پروگرام اور لانگ رینج میزائل کے اوپر ہرزہ سرائی کی جا رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ محض یہ ایک اتفاق ہے؟ صرف یہ ایک اتفاق ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ جو صحافتی بددیانتی کے مرتکب قرار پاتے ہیں انہیں آپ اپنے ملک سے بھگا دیتے ہیں. آپ کے سامنے عمران ریاض خان کی مثال ہے. اب ذرا صحافتی بددیانتی ملاحظہ فرمائیے حامد میر صاحب کی. آپ کو پتا ہے کہ گزشتہ روز پاکستان نے افغانستان کے شرپسندوں کے اوپر ایک بڑا حملہ کیا اور ان کو جہنم واصل کیا. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ اگر آپ میرے ساتھ ٹویٹر پہ کنیکٹڈ ہیں تو اس سے ایک دن پہلے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک نیوز شیئر کی تھی جس کے اکارڈنگلی پاکستان کے اندر ایک بڑی شرپسندی کی کارروائی ہونے والی تھی اور وہ کرنی تھی انہوں نے کرسمس کے موقع پہ. جیسے ہی ہماری انٹیلیجنس کو یہ خبر ملی انہوں نے فوری طور پہ افغانستان کے قریب جو کیمپس تھے ان کیمپس کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا اور اس کے بعد جو ہے وہاں پر جتنے بھی دہشت گرد تھے ان کو جہنم واصل کیا. اب یہ حامد میر صاحب جو ہیں انہوں نے اس چیز کی ان کو اتنی تکلیف ہوئی کہ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ خارجہ پالیسی کا نیا انداز. جس دن حکومت پاکستان کے نمائندہ برائے خصوصی افغانستان محمد صادق نے کابل میں افغان حکام سے ملاقات کی اور امن و استحکام کو فروغ دینے کا عزم کا اظہار کیا، اسی رات افغانستان کے اوپر فضائی حملہ کر دیا. یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک طرف پاکستان نے افغانستان کے ساتھ بات چیت کا آغاز کیا اور جس دن بات چیت ہو رہی تھی اسی دن افغانستان کے اوپر حملہ کر دیا. جبکہ میرے سورسز کے اکارڈنگلی خبر کچھ اس طرح سے ہے کہ پاکستان نے افغانستان کے اوپر حملہ نہیں کیا بلکہ شرط پسندوں کے اوپر کیا اور ان کی حکومت کو اپنے اعتماد میں لے کر ان سے بات چیت کر کے میوچل انڈرسٹینڈنگ سے یہ حملہ کیا. لیکن یہاں پر اچھی بات یہ ہے کہ اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ اس طرح کے ٹویٹس کر کے اس طرح کی غلط لوگوں کی آواز بلند کر کے اپنا آپ ظاہر کر دیتے ہیں. وہ بتا دیتے ہیں کہ ان کی سوچ کیا ہے.
وہ بتا دیتے ہیں کہ وہ کس کی طرف ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے ادارے ایسے لوگوں کے بارے میں کیوں نہیں سوچتے, اور پھر عین موقع پہ یہ کہتے ہیں جان کو خطرہ ہے اور ملک سے بھاگ جاتے ہیں, اور ملک سے بھاگنے کا موقع بھی آپ لوگ فراہم کرتے ہیں, اور پھر باہر جا کے معید پیرزادہ کی طرح, شہباز گل کی طرح گندی حرکتیں کرتے ہیں اور گندی زبان استعمال کرتے ہیں, اپنی ریاست کو گالیاں دے کر پولیٹیکل اسائلم لیتے ہیں. بہرحال خبریں اور بھی بہت ساری ہیں, لیکن میں یہیں تک رکھنا چاہتی ہوں کیونکہ ولاگ کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.